अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, हमारे पेज के ऊपर आपको अक्सर वीडियोस मिलती हैं जिनमें बरेलवियों के उलमा की तकरीर दिखाई जाती है जो अपनी ही आवाम को समझाते हैं, लेकिन बाज़ लोग उसको इस माने में लेते हैं कि आपका काम ही लोगों पर तनकीद करना है। और मेरे भाइयों, इस्लाम के नाम पर आज जितना कुछ हो रहा है, हम कोई बात भी करते हैं तो वो किसी न किसी के मुखालिफ जाती है, किसी न किसी का दिल दुखता है। अल्लाह के लिए अपने दिलों की इस्लाह कीजिए, अपनी फ़िक्र की सोच की इस्लाह कीजिए। हमारा मकसद इन वीडियोस को दिखाना सिर्फ यही है कि बरेलवी लोग जो है अपनी सफ़ों में मौजूद ऐसे उलमा को, ऐसे सूफ़ियों को, ऐसे आमिलों को बाहर निकालें जो इनको दीन के नाम पर तरह तरह की खुराफात में मुब्तला किए हुए हैं। कोई ढोल को सुन्नत कह रहा है तो कोई कवालों पर नाच रहा है और पैसे फेंक रहा है। लिहाजा इन लोगों से ख़ुद को बचाइए और अपनी आवाम को बताइए ताकि इस मुल्क के अंदर जो बिदात और खुराफात का तूफ़ान चला हुआ है ये कुछ थम जाए, कुछ तो कम हो, कुछ तो इनको अकल आए। आज हम आपको एक इन्हीं के बरेलवी आलिम शाह अब्दुल हक कादरी जो इनके आलिम हैं उनकी तकरीर सुनवाएंगे, जिन्होंने इनके बहुत बड़े बड़े उलमा के पोल खोल दिए। और उन्होंने कहा है कि ये तो एक एक शो के लिए, सिर्फ टीवी पर एक दफ़ा आने के लिए फतवा सादर कर देते हैं और उस शख्स की हिमायत करते हैं ताकि इनको टीवी में बुलाया जाए, इनकी शोहरत में इजाफ़ा हो। अल्लाह हमें ऐसे लोगों से महफूज फरमाए और हमें सही अक़ीदा उलमा की सोहबत नसीब फरमाए। हमारी बरेलवी आवाम से दरख्वास्त है कि अल्लाह के कुरान को ख़ुद खोलिए, पढ़िए। अल्लाह ने ये कुरान आसान नाजिल किया है, ये बद्दुओं की समझ में आ गया था और आज इतने पढ़े लिखे लोग इस कुरान को खोलने से डरते हैं कि ये हमारी समझ से बाहर है। तो हमारी बरेलवी आवाम से दरख्वास्त है कि अपनी सफ़ों में मौजूद ऐसे लोगों को, ऐसे पीरों को बाहर निकालें जो ये सब काम सिर्फ महज शोहरत, पैसे के लिए करते हैं। आइए आज हम आपको एक वीडियो दिखाते हैं जिनमें इन्हीं के आलिम ने, इन्हीं के उलमा की बातें की हैं, वो समाअत फरमाइए। कि आज मुझे मेरे टीम मेंबर ने कहा आज आपको दुपट्टे की कोई परेशानी नहीं है, जबकि आप स्कॉलर हैं, ठीक है। देखिए, जिसके गले में इस्लाम और रसूलुल्लाह की मोहब्बत का पट्टा हो उसे कोई दुपट्टे शपट्टे की जरूरत नहीं है, और रसूलुल्लाह की मोहब्बत का पट्टा हो उसे कोई दुपट्टे शपट्टे की जरूरत नहीं है। तो मैं भी आला हजरत के एक गुलाम की तरह, और वैसे भी हमारा अकीदा तो आला हजरत वाला है। पट्टा होता है हमारे गले में, और आला हजरत का अकीदा है कि तुझसे कुत्ते हजार फिरते हैं, तो हमारे गले में भी पट्टा है। हमारा अकीदा तो आला हजरत वाला है, पट्टा होता है हमारे गले। एक वक्त था, 4 से 5 साल पहले की बात, मैं खुद मस्जिद में था। इंग्लिश सीखने गुलशन इकबाल जाया करता था। वहां पर एक टीचर ने आमिर लियाकत का वीडियो क्लिप दिखाया कि जिसमें एक इमाम बाड़े में उसने साहबा किराम के खिलाफ खुल्लम खुल्ला गुफ्तगू की और बाकायदा ये कहा, हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु को हदफ तनकीद बनाते हुए, हजरत फारूक आजम रदी अल्लाह तआला अन्हु को हदफ तनकीद बनाते हुए कहा कि उठाते क्यों नहीं नबी का जनाजा, कहां मर गए बेटियां देने वाले। ये सारी चीज यूट्यूब पर, इंटरनेट पे मौजूद है। उस वक्त हमने आवाज उठाई, लेकिन आप यकीन जाने के कोई साथ देने वाला नहीं था। बहुत रोया था मैं और बहुत गिड़गिड़ाया था और कहा था कि खुदा के लिए यही वक्त है कि हम गुस्ताखान सहाबा की जुबानों को बंद कर दें और सारे सुन्नी निकलें और इसने जो गुस्ताखी की है इसकी सजा हम इसको दें। किसी ने साथ नहीं दी। यहां तो सब कुछ बिकता है, यहां तो बाबा मौलवी भी बिकते हैं, यहां तो मुफ्ती भी बिकते हैं, और सुन्नी मौलवियों की हालत यह है कि ये तो एक टीवी प्रोग्राम पे बिक जाते हैं। और बिल्कुल ऐसा ही हुआ कि मौलवी और मुफ्ती बिक गए।
پھر ہمارے لوگوں نے اس کی حمایت میں فتوے دیے، اور فتوے دینے کے بعد کہنے لگے شاہ صاحب اب اس نے توبہ کر لی، اب آپ کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ آپ اس کے بارے میں جلسے میں گفتگو کریں۔ فتوے لے آئے اور فتوے ہمارے سامنے رکھ دیے کہ اس کی توبہ قبول ہے، اس نے توبہ کی ہے بڑے مجمع کے اندر۔ میں نے اس وقت کہا خدا کے لیے عقل سے کام لو، اگر تم نے اس طریقے سے اس کو معاف کر دیا تو یہ تو پھر ہر کوئی اٹھے گا اور حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں کی شان میں اور اہل بیت کی شان میں گستاخی کرے گا۔ اس وقت تم کیا کرو گے؟ تو سارے علماء بیٹھ جاؤ اور ہمیشہ کے لیے اس دروازے کو بند کر دو۔ کسی نے توجہ نہیں دی۔ آج آپ دیکھیں روزانہ کوئی نہ کوئی فتنہ اٹھ رہا ہے۔ رسول کی اولاد پر تم تنقید کرو، رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر والوں پہ تم تنقید کرو، رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ اور خلفائے راشدین پہ تم تنقید کرو۔ مجھے بتاؤ اگر اس وقت یہ دروازہ بند کر دیا جاتا تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ دروازہ پھر کبھی نہیں کھلتا۔ اب دروازہ کھل گیا ہے۔ اب دیکھ لو سوشل میڈیا پر، اب اعتراض کرنے والے ہمارے اندر سے یہ کہتے ہیں کہ صاحب جب اس کی توبہ قبول ہو گئی کہ جس نے شیخین کی شان میں گستاخی کی اور آپ کے لوگوں نے اس کی توبہ قبول کی تو اس کی توبہ قبول کیوں نہیں ہے؟ اب اس کا جواب دو۔ یہ کیا وجہ ہے کہ آپ کا اپنے لوگوں کے بارے میں فتویٰ دوسرا ہے اور ہمارے بارے میں فتویٰ دوسرا ہے؟ یاد رکھو کہ ایک فتویٰ ہونا چاہیے۔ جو بھی پیارے مصطفیٰ کی شان میں گستاخی کرے، صحابہ کرام کی شان میں گستاخی کرے، ازواج مطہرات کی شان میں گستاخی کرے، فتویٰ ایک ہونا چاہیے، چاہے ہم میں سے ہو چاہے غیروں میں سے ہو۔ اب جن لوگوں نے فتوے دے کے اس کو بچایا، اب وہ جوابات دیں ان سارے ویڈیو کلپس کا، اور جوابات دیں وہابی اور دیوبندیوں کی طرف سے اٹھنے والے سوالات کا کہ 5 سال پہلے میں چیخ رہا تھا کہ خدا کے لیے اس دروازے کو بند کر دو، تم نے اس دروازے کو کھولا، اب تمہیں اس کے جوابات دینے پڑیں گے۔ اور تم اس کے جوابات دو گے کیسے؟ قوم کے سامنے تم آؤ گے کیسے؟ وہ عجیب و غریب حال ہے۔ یاد رکھو سنیوں، کسی بات کو کرنا بہت آسان ہے اور پھر اس بات پر ہمیشہ کے لیے قائم رہنا یہ بہت مشکل کام ہے۔ یہ ہر کسی کا جگرا نہیں ہے کہ جو کوئی بات کہہ دے تو اس پر ہمیشہ کے لیے قائم ہو جائے۔ خدا کی قسم یہ جگر ہے تو پیارے مصطفیٰ کی اولاد کا ہے، یہ حوصلہ ہے تو غوث پاک کی اولاد کا ہے۔ ٹھیک ہے تم نے اس کی توبہ کو قبول کیا، لیکن خدا کی قسم وہ وقت ہے، آج کا وقت ہے، میں اس کے ساتھ کبھی نہیں ملا۔ جس محفل میں بھی سنا کہ یہ آنے والا ہے، میں اس محفل میں نہیں آیا۔ اسی جگہ پر محفل ہوئی فکر سادات کانفرنس، اس میں اس کا نام لکھا گیا، میں نہیں آیا۔ اگر اس مجمع میں عاطف بلو موجود ہو وہ اس کی گواہی دے گا کہ شاہ صاحب اس سے بات کر لیں، یہ آپ سے بات کرنا چاہتا ہے۔ میں نے بات نہیں کی۔ گزشتہ 1-1.5 مہینے پہلے اس کے ایک خاص آدمی اگر مجمع میں بیٹھے ہوں تو میں حق کہنے سے نہیں ڈرتا، مفتی نہیں، اس کے خاص آدمی وہ مجھ سے کہنے لگے، بڑی دعوت کے اندر لوگوں سے کہنے لگے کہ پاکستان کے سارے مولوی اس کے پیچھے بھاگتے ہیں اور شاہ صاحب وہ خوش نصیب آدمی ہے کہ یہ شاہ صاحب کے پیچھے بھاگتا ہے کہ شاہ صاحب بس 1 منٹ کے لیے اس سے بات کر لیں، 1 منٹ کے لیے گفتگو کر لیں۔ نہیں کروں گا۔ جس نے میرے ابو بکر صدیق کو برا کہا، جس نے میرے فاروق اعظم کو برا کہا، جس نے امیر معاویہ کے خلاف زبان چلائی ہو، جس نے ابو سفیان کی شان میں گستاخی کی ہو اور جس نے سر عام سنیت کا مذاق اڑایا ہو، تم نے تو معاف کر دیا ہے اور تم کہتے ہو کہ فتوے کی روشنی میں معاف ہے۔ اگر معاف بھی ہے بالفرض اگر تم کہتے ہو تو تب بھی میں ایسے آدمی کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا، ایسے آدمی کے ساتھ نہیں چلوں گا۔ تو دوستو بات کرنا بہت آسان ہوتا ہے اور اس بات کو نبھانا بہت مشکل ہوتا ہے، بہت مشکل کام ہے کہ کوئی آپ فیصلہ کریں اور اس پر آپ آخری دم تک کے لیے قائم ہو جائیں۔ یہ چیز بہت مشکل ہوتی ہے، طرح طرح سے مصیبتوں اور صعوبتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، یہ چیز مشکل